إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون الحق من ربك فلا تكن من الممترين حضرات ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد سورہ آل عمران کی ایک آیت میں نے آپ کے روبرو تلاوت کی اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا تذکرہ کرتے ہوئے اور ان کی معجزاتی تخلیق کی طرف اشارہ کرتے ہوئے فرمایا کہ ان مثل عیسیٰ عند اللہ کمثل آدم عیسیٰ علیہ السلام کی مثال اللہ کے پاس آدم علیہ السلام جیسی ہے خلقہ من تراب آدم علیہ السلام کو اللہ نے مٹی سے پیدا کیا ثم قال له کن فیکون پھر ان سے کہا کہ ہو جاؤ تو وہ ہو گئے یعنی ان کے اندر روح آ گئی اور وہ ایک مکمل انسان بن گئے الحق من ربک فلا تکن من الممترین اور حق آپ کے رب کی جانب سے ہے لہذا آپ شک کرنے والوں میں سے نہ ہو جائیں اس آیت میں ان لوگوں پر رد کیا گیا جو عیسیٰ علیہ السلام کی معجزانہ تخلیق کو بنیاد بنا کر ان کی عبادت اور پرستش کے قائل ہوئے کہا کہ اگر عیسیٰ علیہ السلام کے باپ نہیں تھے تو ان سے پہلے دیکھو کہ آدم علیہ السلام کے نہ باپ نہ آدم علیہ السلام کے لیے نہ باپ تھا نہ ماں تھی جس طرح آدم علیہ السلام کو اللہ نے بغیر ماں باپ کے مٹی سے پیدا کیا ویسے ہی ایک استثنائی شکل اور استثنائی قانون تھا یہ کہ اللہ تعالیٰ نے مرد اور عورت کے ملاپ کا جو تکوینی قانون اس کائنات میں نسل انسانی کی ترقی اور بڑھوتری کے لیے قائم فرمایا تھا اس قانون سے ایک استثنائی شکل تھی کہ اللہ نے اپنے بندے عیسیٰ علیہ السلام کو لفظ کن سے پیدا کیا اور بغیر باپ کے پیدا کیا حضرات آج 25 دسمبر ہے اور ہر سال کی 25 دسمبر کو دنیا بھر میں عیسیٰ علیہ السلام کا یوم ولادت منایا جاتا ہے جسے عام اصطلاح میں کرسمس کہا جاتا ہے اور اس دن آپ دیکھ سکتے ہیں کہ قوم انبیاء و رسول علیہم السلام کے دنیا سے چلے جانے کے بعد کس طرح سے انبیاء کے دین سے کھلواڑ کرتی ہیں کس طرح سے انبیاء کے لائے ہوئے دین نے تحریف کرتی ہیں نبی آتا کس لیے ہے نبی کہتا کیا ہے نبی کی دعوت ہوتی کیا ہے اور دنیا سے نبی کے جانے کے بعد قوم نبی کی دعوت کو کیا سے کیا بنا دیتی ہیں آج عیسیٰ علیہ السلام کے نام پر عیسیٰ علیہ السلام کی محبت کے نام پر عیسیٰ علیہ السلام کی عقیدت کے نام پر دنیا بھر میں جو ہوتا ہے یہ سراسر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے مقصد نبوت سے بغاوت ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی لائی ہوئی دعوت توحید سے بغاوت ہے جیسے ربیع الاول میں ہماری نادان قوم پیارے نبی کی عید میلاد النبی مناتی ہے اور عید میلاد النبی کے نام پر قدم قدم پر پیارے نبی کی شان میں اور پیارے نبی کی شان میں غلو کر کے اللہ رب العزت کی شان میں جو گستاخیاں ہوتی ہیں اور پیارے نبی کے لائے ہوئے دین سے جو کھلواڑ ہوتا ہے
मीलादुन नबी के नाम पर रबीउल अव्वल में जो कुछ होता है वो सब कुछ हम 25 दिसंबर को दुनिया भर में देख सकते हैं। ऐसे में हजरत हमारे लिए जानना ज़रूरी है ईसा अलैहिस्सलाम के सिलसिले में, उनकी तालीमात के सिलसिले में शरीयत ने हमें क्या तसव्वुर दिया है। इसलिए कि ईसा अलैहिस्सलाम के सिलसिले में सही अकीदा रखना, सही तसव्वुर खुद रखना और दूसरों को सही अकीदे की तरफ बुलाना आखिरत की कामयाबी और हुसूल जन्नत का एक बहुत बड़ा जरिया है। हज़रत उबादा बिन सामित रज़ी अल्लाह अन्हु रावी हैं, प्यारे नबी फरमाते हैं मन شهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله وأن عيسى عبد الله ورسوله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه والجنة حق والنار حق أدخله الله الجنة على ما كان من العمل। जो इस बात की गवाही देता हो कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद बरहक नहीं, अल्लाह ही सच्चा माबूद है, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके बंदे और रसूल हैं, और ईसा अलैहिस्सलाम भी अल्लाह के बंदे और उसके रसूल हैं, और ईसा अलैहिस्सलाम कलिमतुल्लाह हैं, अल्लाह का कलिमा है जिसका इल्का उसने मरियम की जानिब किया था। कलिमतुल्लाह क्यों कहा जाता है? इसलिए कि अल्लाह ने उन्हें लफ्ज़ कुन से पैदा किया था, कुन के अपने अमर से, कुन के अपने खिताब से, कुन के अपने कलिमे से ईसा अलैहिस्सलाम को पैदा किया, इसलिए उन्हें कलिमतुल्लाह कहा गया। तो जो ये ईमान रखे कि ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के बंदे, उसके रसूल, उसका कलिमा, वरूहुम मिन, और अल्लाह की पैदा करदा रूहों में से एक अजमत रखने वाली रूह थे वो, और ये अकीदा रखे कि जन्नत बरहक है, जहन्नम बरहक है, अदखलहुल्लाहुल जन्नत अला मा काना मिनल अमल, ऐसे बंदे को अल्लाह ताला अमल की जिस मिकदार पर भी हो उसकी शुक्रगुजारी करते हुए अल्लाह जन्नत में दाखिल कर देगा। पता चला अल्लाह के सिलसिले में सही अकीदा रखना, मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिलसिले में सही अकीदा रखना, ईसा अलैहिस्सलाम के सिलसिले में सही अकीदा रखना, जन्नत और जहन्नम के सिलसिले में सही अकीदा रखना, ये हुसूल जन्नत और दुखूल जन्नत का सबसे बड़ा जरिया है। फरमाया कि अगर इन सब बातों के सिलसिले में इंसान का एतिकाद और अकीदा दुरुस्त हो, अमल की जिस मिकदार पर भी हो, अल्लाह रब्बुल आलमीन उसकी कदर करते हुए, चूंकि उसका अकीदा सही है, उसने ईसा अलैहिस्सलाम को इब्नुल्लाह कह के अल्लाह की शान में गुस्ताखियां ना की, बगावत ना की, रब्बुल इज्जत ऐसे बंदे को जन्नत की शक्ल में कामयाबी अदा करेगा। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की जिंदगी सरासर मौजज़ात जिंदगी है। दुनिया में उनके आने से लेकर दुनिया से उनके जाने तक सरासर आप देखेंगे एक मौजज़ाती जिंदगी उन्होंने गुजारी। सबसे पहले दुनिया में उनकी आमद एक बहुत बड़ा मौजज़ा थी, बहुत बड़ा मौजज़ा, बगैर बाप के अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने दुनिया की एक बहुत ही पाक दामन अफीफा ताहिरा पाकबाज खातून हजरत मरियम अलैहिस्सलाम के बतन से अल्लाह ने उन्हें पैदा किया। वो मरियम ईसा अलैहिस्सलाम की तख्लीक के लिए अल्लाह ने पहले उनकी माँ का इंतखाब किया, उनकी माँ का सिलेक्शन किया, और इंतखाब करके मरियम ऐसी आबिदा हुई, जाहिदा हुई, कानिता हुई, परहेजगार हुई, मुत्तकी हुई, अल्लाह की वली बन गई, दुनिया की मुंतखब नुमाइंदा खवातीन में उनका शुमार हुआ। وَإِذْ قَالَتِ الْمَلَائِكَةُ يَا مَرْيَمُ إِنَّ اللَّهَ اصْطَفَاكِ وَطَهَّرَكِ وَاصْطَفَاكِ عَلَى نِسَاءِ الْعَالَمِينَ يَا مَرْيَمُ اقْنُتِي لِرَبِّكِ وَاسْجُدِي وَارْكَعِي مَعَ الرَّاكِعِينَ। याद करो जब फरिश्तों ने कहा ऐ मरियम अल्लाह ने तुम्हें चुन लिया है, बरगुजीदा बना लिया है, अल्लाह ने तुम्हें हर किस्म की अखलाकी एतिकादी बुराई से पाक कर दिया है, पाकबाज बनाया है, वस्तफा की अला निसाइल आलमीन, और दुनिया की औरतों पर अल्लाह ने तुम्हें बड़ी फजीलत अता की है। या मरियम उकनुती ली रब्बिक, ऐ मरियम अपने रब की इताअत करती रहो, इबादत करती रहो, अल्लाह के लिए सजदा करती रहो, रुकू करने वालों के साथ रुकू करती रहो। उनकी पाक दामनी के तज़किरे के बाद, उनकी इबादतों रियाजतों के तज़किरे के बाद, उनकी तहारतों पाकीज़गी के तज़किरे के बाद, उनकी बरगुजीदगी के तज़किरे के बाद अल्लाह ने कहा
وَإِذْ قَالَتِ الْمَلَائِكَةُ يَا مَرْيَمُ إِنَّ اللَّهَ يُبَشِّرُكِ بِكَلِمَةٍ مِّنْهُ اسْمُهُ الْمَسِيحُ عِيسَى ابْنُ مَرْيَمَ وَجِيهًا فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ وَمِنَ الْمُقَرَّبِينَ وَيُكَلِّمُ النَّاسَ فِي الْمَهْدِ وَكَهْلًا وَمِنَ الصَّالِحِينَ. یاد کرو جب کہ فرشتوں نے پھر سے مریم سے خطاب کیا. پہلا خطاب تھا یہ بشارت دینے کے لیے کہ تم منتخب عورت ہو اس زمین کی, اللہ نے تمہارا سلیکشن کر رکھا ہے. فرشتوں کا دوسرا خطاب مریم سے اولاد کی بشارت دینے کے لیے, وہ مریم جس کا نکاح نہ ہوا تھا, وہ مریم جس کی شادی نہ ہوئی تھی, وہ مریم جس کا شوہر نہ تھا. ملائکہ مخاطب ہوئے, کہا کہ اے مریم اللہ تمہیں اولاد کی بشارت دے رہا ہے, اپنے کلیمے کی بشارت دے رہا ہے, جن کا نام مسیح عیسیٰ ابن مریم ہوگا, تمہارا یہ ہونے والا بچہ دنیا اور آخرت میں بڑا عظیم مرتبت ہوگا. وَيُكَلِّمُ النَّاسَ فِي الْمَهْدَى تو فِي الْمَهْدِ اور تمہارا یہ ہونے والا بچہ معجزانہ طور پر گہوارے میں گود میں بات کرے گا. وَكَهْلَا اور تمہارا یہ ہونے والا بچہ ادھیڑ عمر میں بھی بات کرے گا. اشارہ ہے کہ یہ ادھیڑ عمر آنے سے پہلے دنیا سے اٹھا لیے جائیں گے اور پھر آسمان سے نازل ہو کر ادھیڑ عمر کو پہنچ کے بات کریں گے. وہی کہا کیونکہ ادھیڑ عمر میں بات تو ہر کوئی کرتا ہے, لیکن عیسیٰ علیہ السلام کے سلسلے میں جب خاص طور پہ کہا جا رہا ہے تمہارا یہ ہونے والا بچہ ادھیڑ عمر میں بات کرے گا تو کوئی تو خاص بات ہے. وہ خاص بات یہی اس میں اشارہ تھا کہ وہ ادھیڑ عمر کو پہنچنے سے پہلے اٹھا لیے جائیں گے اور پھر دنیا میں حکم الہی سے نازل ہوں گے اور اس وقت لوگوں سے بات کریں گے, ہم کلام ہوں گے. وَمِنَ الصَّالِحِينَ وَمِنَ الْمُقَرَّبِينَ اور اللہ کے بہت ہی نیک اور مقرب بندوں میں سے یہ بچہ ہوگا. اس طرح سے حضرات ان کی تخلیق معجزانہ. پھر اللہ رب العالمین نے عیسیٰ علیہ السلام کا انتخاب کر کے اولو العزم پیغمبروں میں انہیں شامل فرمایا. نبوت اور رسالت کے فہرست میں جو ابتدائی پانچ نام ہیں, انبیاء اور رسول میں سب سے اعلیٰ درجہ رکھنے والے جو پانچ اولو العزم پیغمبر ہیں ان میں عیسیٰ علیہ السلام کا شمار ہوا. بنو اسرائیل کی جانب بھیجے گئے. بنو اسرائیل جب بگڑ گئے تھے, کفر و شرک کرنے لگے تھے, اخلاقی زوال کی انتہا کو پہنچ چکے تھے, اللہ کی آسمانی کتاب رکھتے ہوئے اللہ سے بغاوت کر رہے تھے, ایسے بنو اسرائیل کی طرف عیسیٰ علیہ السلام بھیجے گئے اور عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے بڑے عظیم معجزات سے بھی نوازا. کیوں؟ ان کا زمانہ حکمت کا زمانہ تھا, میڈیکل سائنس ان کے زمانے میں بڑی ترقی پر تھی, بڑے بڑے حکماء اطباء پائے جاتے تھے جو بڑی بڑی بیماریوں کا چٹکیوں میں علاج کرنے والے. اللہ نے اپنے پیغمبر کو بھی ایسا معجزہ عطا کیا, عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے دست شفا عطا کیا, دست شفا عطا کیا, اور اللہ کے حکم سے وہ ایسے کرشمے کر دکھاتے تھے, مٹی سے پرندہ بناتے تھے اور اللہ کے حکم سے پھونک مارتے تھے اس پرندے میں زندگی آ جاتی. مادر جو پیدائشی طور پہ اندھے ہوتے تھے, نابینا ہوتے تھے, پیدائشی طور پہ میڈیکل سائنس کے نقطے نظر سے اس کو بینائی آنے کا سوال ہی نہیں, عیسیٰ علیہ السلام ہاتھ پھیر کر اللہ کے حکم سے اسے بینا کر دیتے تھے. کوڑ کی بیماری والے کو ہاتھ پھیر کر اللہ کے حکم سے شفا یاب کر دیتے. حد تو یہ ہے کہ مردوں کو, مرے ہوئے انسانوں کو قم باذن اللہ کہہ کہ اللہ کے حکم سے زندہ کر دیتے. اللہ نے سورہ آل عمران میں ان کے ان معجزات کا تذکرہ فرمایا ہے. ورسولا الی بنی اسرائیل انی قد جئتکم بآیت من ربکم انی اخلق لکم من الطین کہیئت الطیر فانفخ فیہ فیکون طیرا باذن اللہ وَأُبْرِئُ الْأَكْمَهَ وَالْأَبْرَصَ وَأُحْيِي الْمَوْتَى بِإِذْنِ اللَّهِ. بار بار بِإِذْنِ اللَّهِ کی تکرار ملاحظہ کیجئے. مردہ زندہ ہوتا تھا عیسیٰ علیہ السلام کے پھونک مارنے پر, لیکن اللہ کے حکم سے بِإِذْنِ اللَّهِ. برس والا صحیح ہوتا تھا بِإِذْنِ اللَّهِ, عیسیٰ علیہ السلام ہاتھ پھیرتے تھے لیکن وہ صحیح ہوتا تھا بِإِذْنِ اللَّهِ. نابینا بینا ہوتا تھا عیسیٰ علیہ السلام کے ہاتھ پھیرنے سے لیکن وہ بِإِذْنِ اللَّهِ بینا ہوتا تھا, چونکہ وہ ہاتھ پھیر کر بیماروں کو اللہ کے حکم سے شفا یاب کرتے تھے. اسی لیے عیسیٰ علیہ السلام کا لقب قرار پایا مسیح, انہیں مسیح کہا جاتا ہے. مسیح کہتے ہیں ہاتھ پھیرنے والے کو.
اس طرح سے حضرات عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بڑے عظیم معجزات عطا کیے، اور ہوا یہ کہ جب دعوت و تبلیغ کی زندگی، دعوت و تبلیغ کے نشاطات آگے بڑھنے لگے تو بنو اسرائیل دو حصوں میں بٹ گئے. ایک چھوٹا سا طبقہ تھا جو ان کے اپنے عوان و انصار اور مددگاروں کا تھا، اور بنو اسرائیل کی ایک بڑی تعداد ایسی تھی جو عیسیٰ علیہ السلام کی دشمن ہو گئی. یہودی جنہیں کہا جاتا ہے یہ عیسیٰ علیہ السلام کے دشمن ہو گئے اور صاف طور پہ یہ کھلم کھلا کفر کرنے لگے. تو عیسیٰ علیہ السلام نے اعلان کیا اپنی قوم میں، فلما احس عیسیٰ منہم الکفر قال من انصاری الی اللہ. جب عیسیٰ علیہ السلام نے دیکھا اپنی قوم کے اندر کہ بات نہیں مان رہے، نادان سرکشی کر رہے، کفر کی طرف کھینچے چلے جا رہے، عیسیٰ علیہ السلام نے آواز دی من انصاری الی اللہ. لوگوں، اللہ کی توحید کے مشن اور اللہ کی توحید کی دعوت کے اس سلسلے میں کون میرا مددگار ہے؟ قال الحواریون نحن انصار اللہ. کچھ 12 شاگرد ان کے تھے جنہیں حواری کہا جاتا ہے، خاص ساتھی ان کے، مخلص ساتھی ان سے. ان 12 حواریوں نے آگے بڑھ کے کہا ہم آپ کے انصار ہیں اور ہم آپ کے مددگار ہیں. تو آپ کے عوان و انصار کی تعداد تھوڑی تھی، دشمنوں کی تعداد زیادہ تھی. بالآخر انہی دشمنوں نے، بنو اسرائیل کے انہی یہودیوں نے وقت کے رومی حکمران کے پاس عیسیٰ علیہ السلام پر بھیجا الزامات اور تہمتیں لگا کر عیسیٰ علیہ السلام کو کی زندگی کو ختم کروانے کی کوشش کی. رومی بادشاہ کے حکم سے عیسیٰ علیہ السلام کو قتل کرنے کی سازشیں ہوئیں، اور اللہ کی جانب سے یہ انتظام ہوا جو شخص قتل کے در پہ تھا اللہ نے اس پر عیسیٰ علیہ السلام کی مشابہت ڈال دی، عیسیٰ علیہ السلام کو اٹھا لیا، اور وہ جو آپ کا پیچھا کر رہا تھا آپ کے قتل کے در پہ تھا اس پہ عیسیٰ علیہ السلام کی مشابہت ڈال دی گئی. تو لوگوں نے اسی کو پکڑ لیا، پکڑ کے قتل کیا، قتل کے سولی پہ لٹکایا اور کہنے لگے کہ ہم نے عیسیٰ کو سولی دے دی. قرآن کہتا ہے وَمَا قَتَلُوهُ وَمَا صَلَبُوهُ وَلَكِنْ شُبِّهَ لَهُمْ. نہ انہوں نے عیسیٰ علیہ السلام کو قتل کیا، نہ انہوں نے عیسیٰ علیہ السلام کو سولی پہ لٹکایا، معاملہ تو ان پر مشتبہ ہو گیا یا عیسیٰ علیہ السلام کی مشابہت ایک دوسرے شخص پہ ڈال دی گئی، اور بسلامت اللہ تبارک و تعالیٰ نے عیسیٰ علیہ السلام کو اپنے پاس اٹھا لیا اور بلا لیا. حضرات، عیسیٰ علیہ السلام کے دنیا سے جانے کے بعد یہ جو ان کے دو طبقے، ایک ان کے چاہنے والوں کا، ایک ان کے مخالفین دشمنوں کا، ان کی گمراہیاں بڑھتی گئیں بڑھتی گئیں. ایک طرف یہود تھے جنہوں نے نعوذ باللہ اس بنیاد پر کہ عیسیٰ علیہ السلام کا باپ نہیں تھا، نعوذ باللہ، ثم نعوذ باللہ، یہودیوں نے حضرت مریم کو زنا کا الزام دیا اور نعوذ باللہ عیسیٰ علیہ السلام کو ولد الزنا قرار دیا. اور دوسری طرف ان کے چاہنے والوں نے، عیسائیوں نے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی معجزانہ تخلیق کو بنیاد بنا کر، بغیر باپ کے ان کے پیدا ہونے کو بنیاد بنا کر ان کی شان میں ایسا غلو کیا، ایسا غلو کیا، ایسا غلو کیا کہ عیسیٰ علیہ السلام کو ابن اللہ بنا ڈالا. کچھ نے کہا کہ وہی اللہ ہے، جیسے اس امت کے جاہل نادان محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے سلسلے میں کہتے ہیں کہ وہی جو مستوی عرش تھا خدا ہو کر ادھر پڑا ہے مدینے میں مصطفیٰ ہو کر. یہ بات سب سے پہلے عیسائیوں نے کہی، عیسیٰ علیہ السلام ہی حقیقت میں اللہ ہیں. اور بعض نادانوں نے کہا نہیں، اللہ نہیں، ابن اللہ ہیں، اللہ کے بیٹے ہیں. اور بالآخر ایک نیا فلسفہ ان کی نظریات سے وجود میں آیا کہ انہوں نے عیسیٰ علیہ السلام کے لائے ہوئے دین توحید کو، عقیدہ توحید کو، عقیدہ تثلیث سے بدل ڈالا. تثلیث کیا ہے؟ 3 in 1، اب، ابن، روح القدس، یہ تینوں ملا کر ایک. اللہ کی ذات کا تصور ان کے پاس کیا ہے؟ ابن، ابن، روح القدس، یہ تینوں ملا کر ایک. آج تک یہ تثلیث کا عقیدہ، جسے ٹرینیٹی کہا جاتا ہے، عیسائیوں کے لیے ایک معمہ بنا ہوا ہے. ان کے پروفیسرز کالجوں میں یہ عقیدہ پڑھاتے ہوئے ڈرتے ہیں، اس لیے کہ اسٹوڈنٹس کو یہ سمجھانا ان کے لیے جوئے شیر لانے سے کم نہیں. تین مل کے ایک کیسے ہوتے ہیں؟ کہتے ہیں کہ تین، ابن، ابن، روح القدس، یہ تین ہیں اور تین مل کے ایک ہوتے ہیں. تین مل کے ایک کیسے ہوتے ہیں؟ عیسائی آج تک سمجھا نہ پائے اور نہ ہی قیامت کی صبح تک وہ سمجھا پائیں گے.
وہ اپنے طلبہ کو اپنے کرسچن اسٹوڈنٹس کو وہ سمجھا نہیں سکتے ہیں جسے تثلیث ٹرینیٹی کا عقیدہ, اور کہا بھی جاتا ہے کہ ٹرینیٹی کا یہ جو عقیدہ ہے, جو بات ہی ایجاد ہے, موجودہ محرف بائبل میں بھی صراحت کے ساتھ کہیں نہیں ملتا. کہتے ہیں تخصص فی الادیان کا علم رکھنے والے. اس طرح دین توحید کو انہوں نے تثلیث سے بدل ڈالا. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ایسے باطل عقائد کو ماننے والوں کے کفر کا اعلان کرتے ہوئے فرمایا, لقد کفر الذین قالوا ان اللہ هو المسیح ابن مریم. کافر ہے وہ جو کہتے ہیں کہ اللہ ہی مسیح ابن مریم ہے. اور اللہ نے کہا لقد کفر الذین قالوا ان اللہ ثالث ثلاثہ, کہا کہ کافر ہے وہ جو ٹرینیٹی کے قائل ہیں, تثلیث کے قائل ہیں, جو کہتے ہیں اللہ تین میں کا ایک ہے, اب ابن روح القدس, یہ تین ملا کر ایک ہے, یہ عقیدہ رکھنے والے لوگ کافر ہیں. حضرات, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں آئے, آپ نے انبیاء و رسول علیہ السلام کی تعلیمات میں دنیا والوں نے جو تحریف کر رکھی تھی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی قوموں کو بتایا تمہارے نبی کیا تھے اور تم نے ان کو کیا بنا ڈالا, تمہارے نبی کی دعوت کیا تھی اور اس کو تم نے آج کیا شکل دے دی. پیارے نبی نے دنیا میں آنے کے بعد کرسچنوں کو بھی بتایا, عیسائیوں کو بھی بتایا, نصارہ کو بھی بتایا کہ عیسیٰ علیہ السلام کی حقیقت کیا ہے, عیسیٰ علیہ السلام کی دعوت کیا ہے. آپ نے فرمایا انا اول الناس بابن مریم لیس بینی وبینہ نبی. عیسیٰ علیہ السلام کی شخصیت اور عیسیٰ علیہ السلام کی دعوت سے سب سے زیادہ نسبت کا اگر کسی کو دنیا میں حق ہے تو پیارے نبی نے کہا وہ مجھے حق ہے, مجھے حق ہے. کہا نسبت بھی میری ابن مریم سے اور قربت بھی میری ابن مریم سے, کہ لیس بینی وبینہ نبی, میرے اور عیسیٰ علیہ السلام کے درمیان کوئی نبی نہیں ہے. عیسیٰ علیہ السلام بنو اسرائیل کے آخری نبی تھے اور اس کے بعد بنو اسماعیل میں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم آئے. لیس بینی وبینہ نبی. نجران سے جب عیسائی آئے, نجران سے کرسچن آئے اور عیسیٰ علیہ السلام کے ٹاپک پر پیارے نبی سے گفتگو کرنے لگے, بحث کرنے لگے, تکرار کرنے لگے, آسمان سے آیت نازل ہو گئی مباہلے کا چیلنج دیتے ہوئے, فقل تعالوا ندعو ابنانا وابناءكم ونساءنا ونساءكم وانفسنا وانفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. اے نجران کے عیسائیو, اگر تمہیں اس عقیدے پہ اصرار ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام نعوذ باللہ ابن اللہ تھے, اللہ کا بیٹا تھے یا ثالث و ثلاثہ تھے, آؤ چلے آؤ, ابھی مباہلہ کرتے ہیں, تم بھی آؤ, تمہاری بیویوں کو بلا لو, تمہارے بیٹوں کو بلا لو, میں بھی اپنی بیویوں سمیت اپنے بچوں سمیت آتا ہوں. سب گڑ گڑائیں گے اور کہیں گے اللہ ہم میں سے جو جھوٹا ہے اس پہ تیری لعنتوں کی بارش برسا. یہ چیلنج جب ان سے کیا گیا, عیسائیوں نے آپس میں گفتگو کی, گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے آپس میں ایک دوسرے سے کہا محمد سے مباہلہ کر کے ہم کبھی کامیاب نہیں ہو سکتے, محمد سے مباہلہ کریں گے ہم برباد ہو جائیں گے, تباہ ہو جائیں گے. چیلنج قبول نہ کر سکے اور وہ واپس چلے گئے. اس طرح پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عیسائیوں کو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی دعوت کیا تھی وہ صحیح تصور آپ نے پیش کیا, اور دنیا کے مستقبل کے حوالے سے بھی آپ نے بتایا کہ عیسیٰ علیہ السلام جو اٹھا لیے گئے وہ اترنے والے ہیں, نازل ہونے والے ہیں, وہ آسمان دنیا یعنی دوسرے آسمان پہ وہ موجود ہیں. اور پیارے قرآن میں بھی اس طرف اشارہ ہے کہ وہ آئیں گے. اللہ نے کہا سورہ مائدہ میں وَإِن مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ إِلَّا لَيُؤْمِنَنَّ بِهِ قَبْلَ مَوْتِهِ. زمین پر جتنے اہل کتاب ہیں ایک دن آئے گا وہ سب کے سب عیسیٰ علیہ السلام پر ان کی موت سے پہلے ایمان لانے والے ہیں. زمین پر جتنے اہل کتاب ہیں وہ عیسیٰ علیہ السلام کی موت سے پہلے ان پر ایمان لانے والے. یعنی اشارہ ہے اس طرف, جو پیارے نبی نے احادیث میں فرمایا عیسیٰ علیہ السلام نازل ہوں گے قیامت کے قریب, قیامت کی 10 بڑی نشانیوں میں سے ایک نشانی ان کا نزول ہے. دنیا میں نازل ہونے کے بعد وہ صلیب کو توڑیں گے, خنزیر کو قتل کریں گے, دجال کا خاتمہ کریں گے, اللہ کے کلمے کو بلند کریں گے, زمین پر حکومت کریں گے, تب سب اہل کتاب بھی ان پر ایمان لے آئیں گے. تو اس طرح دنیا کے دیکھیں, یہاں بعض اہل علم نے ایک نفیس نقطہ ذکر کیا, عیسیٰ علیہ السلام کی اصل حیثیت تو یہ کہ وہ نبی ہیں رسول ہیں, لیکن بعض اہل علم نے کہا
वो नबी और रसूल के साथ साथ ईसा अलैहिस्सलाम वो सहाबी भी हैं, सहाबी भी हैं। कैसे सहाबी हुए? सहाबी इस हैसियत से, ईसा अलैहिस्सलाम दुनिया में आएंगे तो उम्मती की हैसियत से आएंगे, नबी की हैसियत से नहीं, उम्मती की हैसियत से नाजिल होंगे। और आपको मालूम है कि मेराज की रात प्यारे नबी से उनकी मुलाकात हो चुकी है, मेराज की रात प्यारे नबी से उनकी मुलाकात हो चुकी है। सहाबी किसे कहते हैं? जो ईमान की हालत में नबी को देखे, जो ईमान की हालत में नबी से मिले और उसी ईमान की हालत में वफात पाए, वो सहाबी है। तो ईसा अलैहिस्सलाम असल में है नबी, लेकिन अब वो जो आएंगे दुनिया में एक उम्मती की हैसियत से आएंगे, जब उम्मती की हैसियत से आएंगे तो वो सहाबी हुए। इस तरह बादशाहरीन ने एक नुक्ते के तौर पे कहा, आखिरी सहाबी जो जमीन पे वफात पाएंगे वो ईसा अलैहिस्सलाम होंगे। हजरत बहरहाल कहना ये है, सूरह मायदा के आखिर में अल्लाह तबारक तआला ने हश्र की अदालत के उस मुकदमे का भी तज़किरा किया है जहां ईसा अलैहिस्सलाम से पूछा जाएगा उनकी कौम ने जो तौहीद को तसलीस में बदला था, उन्हें खुदा बनाया था, अल्लाह सवाल करेगा। ईसा अलैहिस्सलाम अपनी कौम के रवैये से बरात का ऐलान और इजहार करेंगे। सूरह मायदा के आखिर में वो मजमून मौजूद है। गुफ्तगू के इख्तिताम पर मुझे कहना यह है, चूँकि हम एक मखलूत मुआशरे में रहते हैं, यहाँ तमाम मजाहिब के मानने वाले रहते हैं, ऐसे मखलूत मुआशरे में हम बसा औकात उस हद तक कॉम्प्रोमाइज़ कर जाते हैं जहाँ तक कॉम्प्रोमाइज़ करने की शरीयत हमें इजाज़त नहीं देती। चुनांचे हजरात क्रिसमस की मुनासबत से हमारे जो क्रिश्चनों से तिजारती ताल्लुकात, मुआशरती ताल्लुकात, अड़ोस पड़ोस क्रिश्चन रहते हैं, 25 दिसंबर की मुनासबत से हम में से बहुत सारे मुसलमान और ख़ासकर हमारा जो एजुकेटेड तबका है वो अपने क्रिश्चियन दोस्तों, साथियों और मुतालिकीन को हैप्पी मैरी क्रिसमस कहके इस ईद की मुबारकबाद देते हैं, जो किसी भी कीमत जायज नहीं है। देखिए अल्लामा इब्ने क़य्यिम फरमाते हैं, लिखते हैं अल्लामा इब्ने क़य्यिम रहमतुल्लाह अलैह, एक मुसलमान एक साथ पूरे कबीरा गुना करे, चोरी करे, जिना करे, डकैती करे, हाँ जितने कबीरा गुना एक साथ पूरे कबीरा गुना करे, ये मामला हल्का है बमुकाबिल इसके कि किसी को क्रिसमस की मुनासबत से मुबारकबाद दे। क्रिसमस की मुनासबत से मुबारकबाद देने वाला मुसलमान चोर से बड़ा मुजरिम, जानी से बड़ा मुजरिम, डागू से बड़ा मुजरिम। अल्लामा इब्ने क़य्यिम फरमाते क्यों? इसलिए ये ईद होती है, ये त्यौहार होता है इत्तख़ज़ल्लाहु वलदा के झूठे अकीदे पर, इब्नुल्लाह के झूठे अकीदे पर। और आपको मालूम है अल्लाह के लिए औलाद का दावा करना ये अल्लाह को गाली देने के बराबर है। अल्लाह ने कहा कज़्ज़बनी इब्नु आदम वलम यकुल्लहु ज़ालिक, व शतमनी इब्नु आदम वलम यकुल्लहु ज़ालिक, इब्ने आदम मुझे झुटलाता है हालांकि उसे झुटलाने का हक नहीं, इब्ने आदम मुझे गाली देता है हालांकि उसे गाली देने का हक नहीं। अल्लाह ने कहा व अम्मा शतमुहु इयाया फ़क़ौलुहु ली वलद व अनल अहद अस्समद अल्लज़ी लम अलिद व लम उलद व लम यकुल ली कुफ़्वन अहद। कहा कि इब्ने आदम का मुझे गाली देना, उसका यह दावा करना और यकीदा रखना कि मेरी औलाद है, हालांकि मैं ही वो वाहिद साथ हूं कि न मैं किसी की औलाद हूं, न मैं कि न मेरी कोई औलाद है और न ही इस कायनात में मेरा कोई हमसर है, मेरे बराबर की कोई ताकत है। तो देखिए अल्लाह को गाली देने के बराबर है। तो लिहाजा जो त्यौहार, जो ईद इस फासिद अकीदे की बुनियाद पर हो और उस त्यौहार पर हम मुबारकबाद दें तो मतलब गैर शोरी तौर पर हम इस अकीदे पर खुशी मना रहे हैं और इस अकीदे को दुरुस्त करार दे रहे। नऊज़ु बिल्लाह। अल्लाह ताला हम सब की ऐसी बदअकीदगियों से हिफाजत फरमाए। आमीन। बारकल्लाह बारकल्लाहु लना वलकुम फिल कुरआनिल अज़ीम व नफ़अना व इय्याकुम बिमा फीही मिनल आयात वज़्ज़िक्रिल हकीम इन्नहु तआला जवादुन करीम मलिकुम बर्रुर रऊफुर रहीम व रब्बुन हलीम।